मौलाना पीर अहमद दीन नक्शबंदी के बयानात सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। शुरुआत में इस आजिज़ की यानी मेरी हज़रत हमारे पीर ज़ुल्फ़िकार अहमद साहब जो हमारे मुर्शिद मुरब्बी हैं उनके साथ दिल लगी क्यों हुई। तमाम औलिया बरहक थे, लेकिन हज़रत के साथ इस आजिज़ की तबीयत की मुवाफ़क़त क्यों हुई। जो टूटा फूटा मेरे पास अल्लाह ने जो इल्म दिया था, उस इल्म के ज़ाविये में मैंने अपने शेख को देखा कि जितना हज़रत को सुन्नत की अहमियत का एहतमाम है, इतना शिद्दत वाला एहतमाम बस इसी जगह पर देखा। हमारे हज़रत करते भी हैं और फरमाते भी हैं, इंसान की इज़्ज़त रूहानियत का मग़ज़ इत्तिबा सुन्नत है। ज़ाहिरी भी सुन्नत की इत्तिबा हो और बातिनी सुन्नत की भी इत्तिबा हो। ज़ाहिरी सुन्नत ये है कि मसलन इंसान अपनी वज़ूक़त हज़ूर अलैहिस्सलाम के सुन्नत के तरीके से खाना पीना का तरीका, इबादत रियाज़त का तरीका, कारोबार का तरीका, ये सुन्नत ज़ाहिरी है। और सुन्नत बातिनी ये है कि जिस तरह इंसान अपने ज़ाहिर अमाल को गुनाह से बचाए, इस तरह इंसान अपने ज़हन ज़मीर को गुनाह से बचाए। हसद न करे, शिरक न करे, शिरक से बचना, कुफ्र से बचना, रिया से बचना, हसद से बोझ से बचना, तासुब से बचना, नफ़रत से बचना, फ़िरक़े वारियत से बचना, गफलत से बचना, ये सब सुन्नतें हैं। जिस तरह ज़ाहिर की सुन्नत में इंसान पाबंद और मुकल्लफ़ है, ज़िम्मेदार है, इस तरह इंसान बातनी सुन्नतों का भी ज़िम्मेदार है। हमारे हज़रत जी की सोबत में हमने ये पाया, हज़रत जी की ज़ात में न सालिक की ज़ाहिरी दौलत या शख्सियत मुतासर होती है, और बासुन्नत प्रैक्टिकल सुन्नत होता है। बिलकुआ बासुन्नत भी नहीं, बिलकुआ के साथ बिलफेल होता है। दूसरी चीज़ हज़रत में हमने ये देखी, जिसके ज़रिए से हमारी दिल ज़्यादा मुतमईन हो गई, हज़रत जी के दिल मुबारक में अल्लाह की मखलूक की मोहब्बत का जज्बा, इतनी मोहब्बत जो हम सोच भी नहीं सकते। जो आदमी साए में रहा होगा, आया होगा, उसने पाया होगा। लैसल ख़बर कल मुआयनते, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो इंसान सुनाई से महसूस नहीं करता, जो देखने से महसूस होता है। अल्लाह ने उनको जिस तरह हज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, औलिया अल्लाह वही होते हैं ज़करुल्लाह, जब आदमी उनको देखे तो अल्लाह याद आ जाए। बिल्कुल हज़रत जी को गाड़ी को देखो, घर को देखो, शख्सियत को देखो, ज़ाती ज़िंदगी को देखो, इज्तिमाई ज़िंदगी को देखो, हज़रत की शख्सियत को देखो, उनकी औलाद को देखो, उनकी जमात को देखोगे तो अल्लाह याद आ जाए। काश मेरी ज़िंदगी भी ऐसी सुन्नत वाली हो, काश वैसी मेरी बातिन की ज़िंदगी में भी थी। वसअत ज़र्फ़ी हो, मोहब्बत होनी चाहिए। मोहब्बत का आम जाम होना, खैर ख्वाही का आम जाम होना, मखलूक खुदा के लिए खैर ख्वाह बन के रहना, मोहब्बत का जज्बा रख के रहना, हर एक को इज़्ज़त की निगाह से देखना, हर एक को प्यार मोहब्बत की निगाह से देखना, ये हमने हज़रत जी की ज़िंदगी में वाफिर मिक़दार में देखा। तीसरी चीज़ ये कि हज़रत को अल्लाह ने पर्दे और हया और शराफत का जो मकाम अता किया है, उसका मिसाल बेमिसाल है। हज़रत जी जवानी में, बचपन में भी इस तरह रास्ते में चलते थे जिस तरह आम आदमी अपने पाँव में रास्ते वाली जगह पर नज़र रख के चले, न दाएं तरफ देखे न बाएं तरफ देखे। आजकल अगर आदमी कोई बाज़ार में या घर में चले तो लोग उन पर हंसी मजाक करेंगे, ये क्या इंसान है, ये कोई पागल है, कोई सादा है। लेकिन अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह के रसूल का हुक्म है कि निगाह की हिफाजत करो। तो हज़ूर अलैहिस्सलाम और अल्लाह के हुक्म को हमारे हज़रत सामने रखकर अपनी बचपन में ज़िंदगी को ऐसा सुन्नत से सजाया कि अपनी नज़र का कंट्रोल करते थे। और हर आदमी औरत से पर्दा करता है। हमारे हज़रत जी फरमाते हैं कि यूरोप में हमारा जाना होता था, चूँकि वहाँ नीम उरियानी वाला लिबास होता था, इसलिए मर्द औरतें वहाँ बराबर होती थी, पता नहीं चलता था। ये आज जब सफ़र के लिए जाता था तो औरत से तो पर्दा करता था निगाह का, लेकिन मर्द से भी पर्दा निगाह का करता था, नज़र झुका लेता था।
ہاں جب پتہ چلتا تھا یہ مرد ہے اور مرد بات کر رہا ہے پھر دیکھتا. اور میں نے اپنی زندگی میں ایک مرتبہ نہیں بارہا زندگی میں حضرت جی کے قریب رہ کر جتنا پردے کا اہتمام دیکھا اور سنا، حیا اور پردے کا، ان کا میں مثل بیان نہیں کر سکتا. حضرت جی کی درد دل میں حیا شرافت کا جو درد ہے شریعت و سنت کا، اس درد کی برکت سے سینکڑوں نہیں ہزاروں لاکھوں انسانوں نے اپنے گھروں میں حیا شرافت پردے کا ماحول بنایا. اور حضرت جی کو اللہ نے نہایت سخی بنایا، اخلاق کے سخی، دین کی تربیت میں سخی، دین سمجھانے میں سخی، معاملات کرنے میں سخی، اخلاق میں سخی، دین دنیا کی ذمہ داری میں سخی. جو آتا ہے صحبت میں کبھی خالی نہیں جاتا، کچھ نہ کچھ لے کے جاتا ہے. بس یہ ایک چند باتیں تھی جس کی وجہ سے الحمدللہ اللہ پاک نے اس فقیر کی دل کو اپنے شیخ حضرت پیر ذوالفقار احمد نقشبندی دامت برکاتہم العالیہ کے ساتھ دل کو نتھی کر دیا. یہ چیزیں اگر دیکھا جائے تو یہ چند جو چیزیں ہیں ساری قرآن و سنت کی ہیں. محبت کرنا بھی قرآن و سنت کا حکم ہے، اور اللہ کے رسول کی عشق الہی، عشق رسول کی نعمت جو ہے یہ بھی اللہ رسول کا حکم ہے. ایمان تب پورا ہوتا ہے جب اللہ رسول کے ساتھ آدمی محبت کرے. اور ہمارے حضرت جی کو اللہ نے شرف بخشا ہے کہ عشق الہی پر، عشق الہی کے نام پر کتاب لکھی، عشق رسول پر، عشق رسول والے نام پر کتاب لکھی. جو آدمی صحبت نہ پا سکے بالفرض تو عشق الہی کو پڑھ لے، عشق رسول کو پڑھ لے کہ انسان کے اندر کا ضمیر دیکھے تو کس طرح مچلتا ہے. جب کتاب میں اتنا جذبات اور مچلنے کا درد ہے تو صاحب کتاب کی صحبت میں کتنا ہوگا. ایک حضرت میں سنت کی اتباع کا جذبہ دیکھا تو حضرت لیکن حضرت کی جماعت کو دیکھو تو متبع سنت ہے. الحمدللہ مجموعی طور پہ سب سے زیادہ جماعت حضرت جی کی جماعت میں اتباع سنت کا جذبہ موجود ہے، جو پریکٹیکل ہر ایک آدمی دیکھ سکتا ہے، اس میں کوئی غلو نہیں. دوسرا حضرت جی میں حیا شرافت کا جو صفت ہے بس اسی کو پتہ ہے جو قریب ہو کر رہتا ہے. ہم نے اپنے ضمیر اور حیا کو سامنے رکھ کر، میں یہ ایمانی نظر سے یہ کہہ رہا ہوں کہ حیا اور شرافت کا جذبہ جتنا اللہ نے حضرت جی کو دیا ہے، اس کا شاید کم سے کم میری نظر میں کہیں اور نظر نہیں آیا. اور حضرت سخی اور محبت کرنے والے، سالکین کو سنبھالنے والے، اور اللہ رسول کے دروازے پر رونے والے، کثیر البکا، جس طرح حضرت ابوبکر صدیق کی صفت تھی، حضرت احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ کی صفت تھی، اور بزرگان دین کی بھی صفت تھی. تو ان کا نمونہ اللہ نے ہمارے حضرت جی کو بنایا ہے. حضرت جی کے صحبت میں جو آتا ہے اس کو حضرت لاہوری، حضرت ابوبکر صدیق، صحابہ کرام، خلفائے راشدین، فقہا محدثین کی جو ذاتی زندگی میں جو درد دل کی نعمت ہوتی تھی وہ اس کا استحضار ہوتا ہے. ان چند وجوہات کی بنا پر ایک پردے کا اہتمام، حیا شرافت کا، دوسرا سنت کی اتباع، تیسرا سالکین کی سنبھال، چوتھی وسعت ظرفی. جس کو سینہ بے کینہ دیکھنا ہو حضرت جی کے قریب آ جائے. بس ان چند وجوہات دینیا کی بنیاد پر الحمدللہ اس فقیر کا دل اتنا مطمئن ہو گیا، اور مطمئن ہے، جس کو کم سے کم میں اپنی کمزور زبان سے بیان نہیں کر سکتا. اعمال بھی ٹھیک ہے، عمل بھی ٹھیک ہے، لیکن اللہ کی نسبت سے، اللہ کے رسول کی نسبت سے
جتنا درد دل اور محبت کا جذبہ اللہ نے حضرت کو عطا کیا ہے، حضرت نے اپنے متعلقین کو اس نعمت سے، اللہ کی نسبت سے، وہ درد دل کی نعمت اپنے متعلقین کو بھی عطا فرمائی ہے۔ اس لیے ہمارے حضرت جی کے جو متعلقین خاص ہیں، ان کی زندگی کو دیکھیں گے تو انشاءاللہ پردہ نظر آئے گا، توحید نظر آئے گی، سنت نظر آئے گی، محبت نظر آئے گی، اپنائیت نظر آئے گی، رشک نظر آئے گی، دین کی خدمت نظر آئے گی، نفرت نہیں ہوگی، تنگ نظری نہیں ہوگی، حسد بغض نہیں ہوگا، بے حیائی نہیں ہوگی، شرک بدعت ریا نہیں ہوگا، سختی نہیں ہوگی، ہر وہ صفت نظر آئے گی جو اللہ کے رسول اور سنت اور شریعت کے مطابق، فطرت کے مطابق نعمت ہوتی ہے۔ یہ اللہ کی نعمت ہمارے حضرت کو اپنی رحمت سے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے ذریعے سے، امت کے ذریعے سے اور اپنے اکابرین کے ذریعے سے اللہ نے حضرت کو نوازا، اور حضرت اسی فیض کو آج پوری دنیا میں لٹا رہے ہیں۔ Thanks for watching video. Don't forget to subscribe channel Maulana Pir Ahmed Din Naqshbandi. Like the videos, comments and share to friends.